بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں ابو ذر غفاری۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل پنجند نیوز۔ افغانستان میں زلزلے سے 900 سے زائد افراد جاں بحق، پکتیا میں امدادی کارروائیاں جاری ہیں۔ زلزلے سے پکتیا میں مٹی کے مکانوں کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ افغان طالبان کے مطابق ملک میں منگل کی شب آنے والے زلزلے سے 900 سے زائد افراد جاں بحق اور سینکڑوں افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ حکام نے ہلاکتوں کی تعداد میں اضافے کا خدشہ بھی ظاہر کیا ہے۔ رات 1:30 بجے آنے والے زلزلے کی شدت ریکٹر اسکیل پر 6.1 تھی، جبکہ اس کا مرکز خوست سے 44 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ زلزلے سے مشرقی صوبہ پکتیا سب سے زیادہ متاثر ہوا ہے، جہاں سے ملنے والی تصاویر میں تباہی کے آثار نمایاں ہیں۔ ان تصاویر میں زخمی افراد کو اسٹریچرز پر دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ تباہ شدہ مکانوں کا ملبہ بھی نظر آ رہا ہے۔ متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں شروع کر دی گئی ہیں اور دور دراز علاقوں میں زخمیوں کو ہیلی کاپٹروں کی مدد سے ہسپتالوں میں منتقل کیا جا رہا ہے۔ طالبان رہنما ہیبت اللہ اخوان زادہ نے اپنے بیان میں کہا کہ اس زلزلے سے سینکڑوں مکانات منہدم ہو چکے ہیں، اس لیے ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ہے۔ ہیبت اللہ اخوان زادہ کے بیان کے مطابق طالبان کے آفات سے نمٹنے کی وزارت کے نائب وزیر مولوی شرف الدین مسلم نے کابل میں ایک پریس کانفرنس میں بتایا کہ ہلاک شدگان کی تعداد 920 ہے، جبکہ 600 سے زیادہ افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ حکومت ہلاک ہونے والوں کے اہل خانہ کو 1 لاکھ افغانی جبکہ زخمیوں کو 50,000 افغانی دے گی۔ افغانستان کی حکومت کے ترجمان بلال کریمی نے سوشل میڈیا سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں تمام غیر سرکاری اداروں اور ایجنسیز سے درخواست کی ہے کہ وہ متاثرہ علاقوں میں امدادی ٹیمیں روانہ کریں تاکہ مزید نقصان سے بچا جا سکے۔ ایک مقامی ڈاکٹر نے بی بی سی کو بتایا کہ اب تک زیادہ جانی نقصان افغانستان کے صوبہ پکتیا کے ضلع گایان اور برمل میں ہوا ہے۔ مقامی میڈیا ویب سائٹ اطلاعات روز کے مطابق گایان میں ایک گاؤں مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے۔ افغانستان میں زلزلے سے بڑے پیمانے پر تباہی اور ہلاکتوں کے بعد اقوام متحدہ کے امدادی مشن UNAMA یعنی UNAMA نے متعلقہ خیراتی اداروں سے زلزلے سے متاثرہ افراد کی مدد کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ٹویٹر پیغامات میں ایجنسی کے حکام نے کہا کہ متاثرہ علاقوں کی جانب ٹیمیں روانہ کی جا چکی ہیں تاکہ فوری ضروریات کا اندازہ لگایا جا سکے۔ ادھر پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی افغانستان میں زلزلے سے قیمتی جانوں کے ضیاع پر رنج و غم اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ مشکل کی اس گھڑی میں اپنے افغان بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی طرف سے افغانستان کے عوام کو ہر ممکن مدد فراہم کی جائے گی۔ وزیر اعظم ہاؤس سے جاری پریس ریلیز کے مطابق پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف نے متعلقہ حکام کو افغانستان کی مدد کی ہدایت بھی کر دی ہے۔ سابق وزیر اعظم اور چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے بھی ٹویٹر پر پیغام میں افغان عوام اور حکومت کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے ہوئے کہا کہ میں نے خیبر پختونخوا حکومت کو ہر قسم کی امداد خصوصاً طبی سہولیات کی فراہمی کی ہدایات دے دی ہیں۔ خبر رساں ادارے رویٹرز کے مطابق یورپی میڈیٹرینین سیزمالوجیکل سینٹر نے کہا کہ اس زلزلے کے جھٹکے تقریباً 500 کلومیٹر دور تک محسوس کیے گئے اور افغانستان، پاکستان، انڈیا تک اس کے اثرات پہنچے۔ سینٹر کے مطابق عینی شاہدین کے بیانات سے ثابت ہوتا ہے کہ زلزلے کے جھٹکے افغانستان کے دارالحکومت کابل سے لے کر پاکستان کے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد تک محسوس کیے گئے، لیکن پاکستان میں زلزلے کی وجہ سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ امریکی جیولوجیکل سروے کے مطابق اس زلزلے کی شدت 6.1 تھی، جو زمین میں 51 کلومیٹر گہرائی پر شروع ہوا۔ واضح ہے کہ زلزلہ ایک ایسے وقت میں آیا جب زیادہ تر لوگ سو رہے تھے۔ واضح ہے کہ افغانستان ایک ایسے خطے میں موجود ہے جہاں زمین کی تہہ میں کئی فالٹ لائنز موجود ہیں، جن میں چمن فالٹ لائن، ہری رد فالٹ لائن، وسطی بدخشاں فالٹ لائن اور دروازہ فالٹ لائن شامل ہیں۔ اس وجہ سے افغانستان میں زلزلوں کی وجہ سے کافی تباہی ہوتی ہے، خصوصاً دیہی علاقوں میں جہاں زیادہ تر مکانات کمزور ہوتے ہیں۔ دوسری جانب دہائیوں سے جاری خانہ جنگی کی وجہ سے افغانستان کی حکومت کے لیے قدرتی آفات کا مقابلہ کرنا بھی مشکل رہا ہے، حالانکہ بین الاقوامی اداروں نے گزشتہ برسوں میں کئی عمارات کو محفوظ بنانے کی کوششیں بھی کی ہیں۔
اسی کے ساتھ ہی ابو ذر غفاری کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔